اگلا پوائنٹ کہ صحیح بخاری کی حدیث ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم میں سے کوئی دعا کرے تو اپنا مسئلہ پیش کرے اور عزم کے ساتھ پیش کرے۔ تو ہمیں دعا کرتے وقت کیسا کرنا چاہیے میرے بھائیوں میری بہنیں؟ کہ اللہ تعالیٰ سے کانفیڈنس کے ساتھ مانگنا چاہیے، انتم الفقراء الی اللہ، اللہ تعالیٰ نے کہا تم سب فقیر ہو اللہ کے سامنے، فقیر ہو مانگو اللہ کے سامنے، اس میں شرماؤ مت کہ میں اللہ سے کیسے مانگوں۔ تو اللہ سے مانگنا چاہیے، اے اللہ مجھے یہ چاہیے، اے اللہ مجھے فلاں چیز چاہیے، یہ مسئلہ ہے میری، یہ ضرورت ہے اللہ۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عزم کے ساتھ وہ مسئلے کو پیش کرے، ایسے نہیں ہونا چاہیے اے اللہ یہ چیز چاہیے دینا ہے تو دے دے، ہاں کیا غلط ہے اس میں، دینا ہے تو دے دے، مطلب میں لینے تیار ہوں، لیکن یہ کیا طریقہ ہے، یہ غلط طریقہ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی یہ نہ کہے، صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ اللہ اگر تو چاہتا ہے تو یہ دے دے، کیونکہ اللہ تعالیٰ پر کوئی جبر کوئی فورس نہیں کر سکتا۔ تو اللہ سے مانگے، اللہ تعالیٰ جانتا ہے، اور ہمیں اللہ تعالیٰ سے مانگنا چاہیے، دل کھول کے مانگنا چاہیے، اس میں شرمانا نہیں چاہیے، کیونکہ کون ہے اللہ تعالیٰ، خزانوں کا مالک ہے، کون ہے بھائی، سوچو ذرا یہ زمین کیا ہے، یہ زمین کیا ہے، یہ سورج کیا ہے، یہ آسمان و زمین، یہ ستارے، یہ پورے یونیورس، ہم رب العالمین سے مانگ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ سے مانگ رہے ہیں، تو ہمیں اس تعلق سے اس میں ڈاؤٹ میں نہیں ہونا چاہیے۔